بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين، واللعنة على أعدائهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين. محترم ناظرین، پچھلی قسط میں ہم نے وجوب معرفت کے موضوع کے اوپر بعض بیانات آپ حضرات کی خدمت میں پیش کیے تھے. ہم نے یہ عرض کیا کہ جب ہم معرفت کی بات کرتے ہیں، جب بھی ہم اصول دین کی بات کرتے ہیں، تو سب سے پہلے ہم جس چیز کا سہارا لیتے ہیں وہ ہماری عقل ہے. ہم اپنی عقل کے ذریعے سے آگے بڑھتے ہیں، جس طرح سے ہم نے پچھلی قسط میں بیان کیا. اس کے بعد عقل کا سہارا لے لینے کے بعد شرع کی نوبت آتی ہے، اور شرع کا جو ہے نمبر آتا ہے شریعت کا. اس کے بعد ہم کو شریعت آ کے بتاتی ہے. مثال کے طور پر پہلے ہم اپنی عقل کے ذریعے سے وجود خدا کو ثابت کریں گے، اور خدا کی یکتائی کو یعنی توحید کو ثابت کریں گے، اور اس کے عدل کو اور اس کی نبوت اور اس کے پیغمبر کی نبوت کو آ کے ثابت کریں گے. اس کے بعد ہم آ کے پیغمبر کا کہنا مانیں گے اور قرآن کا کہنا مانیں گے. یعنی بغیر پیغمبر کو مانے ہم قرآن کو نہیں مان سکتے، جس طرح سے ہم بغیر خدا کے مانے پیغمبر کو نہیں مان سکتے. تو پہلے خدا کو مانیں گے، پھر پیغمبر کو مانیں گے، پھر قرآن کو مانیں گے. لہٰذا ہم اپنی عقل سے پہلے جستجو کریں گے، اپنی عقل کے ذریعے سے، اس کے بعد ہم شریعت تک پہنچیں گے. تو وجوب معرفت عقل ہم کو آ کے بتائے گی، اس کے بعد شریعت آ کے کہے گی. مثلا مولا کائنات فرماتے ہیں اول الدین معرفتو، کہ سب سے پہلا دین، دین کا جو سب سے پہلا حصہ ہے، پہلا سٹیپ، پہلا قدم جو آپ کو اٹھانا ہے وہ کیا ہے؟ وہ معرفت ہے. یا قرآنی آیت میں فرمایا کہ وما خلقت الجن والانس الا لیعبدون، ہم نے جن و انس کو خلق نہیں کیا مگر لیعبدون، مگر یہ کہ وہ عبادت کریں. کہ جس کی تفسیر میں یہ فرمایا کہ الا لیعرفون، تاکہ یہ لوگ معرفت حاصل کریں. یعنی ہم نے اپنی معرفت کو، ہم نے اپنے آپ کو پہچنوانے کے لیے اور اپنی معرفت کو دلانے کے لیے ان لوگوں کو خلق کیا ہے، تمام جن و انس کو. تو ہماری عقل سے پہلے، ہماری شریعت سے پہلے ہماری عقل یہاں پر آئے گی اور ان باتوں کو بتائے گی. تو جب ہم وجوب معرفت کے اوپر گفتگو کریں گے اور اس کے اوپر دلیل لائیں گے، کوئی پروف ہم لے کے آئیں گے، تو یہ جو پروف ہے یہ بھی شرعی نہیں ہونا چاہیے بلکہ عقلی پروف ہوگا. یہ عقلی دلیل کے ذریعے ثابت ہونا چاہیے، کیونکہ ہم نے عرض کیا کہ عقل ہماری ہم کو بتائے گی. تو کیا دلیل ہے؟ تو وہ جو دلیل ہے وہ بھی عقلی ہونا چاہیے. تو یہاں پر علماء متعدد دلیلیں ذکر کرتے ہیں، کہ جن میں سے دو دلیلیں ہم آپ حضرات کی خدمت میں پیش کریں گے. پہلی دلیل ہے وجوب شکر منعم، یعنی واجب ہے شکریہ ادا کرنا منعم کا. یعنی وہ شخص، وہ ذات کہ جو آپ کو نعمتیں ادا کر رہا ہے، نعمتیں آپ کو دے رہا ہے، اس کا شکریہ ادا کرنا آپ کے اوپر واجب ہے. مثال کے طور پر ہمارے گھر کے دروازے کے پاس روز کوئی ہماری بیل بجائے، دروازے کی بیل بجانے کے بعد کوئی ہدیہ ہمارے لیے دروازے پر چھوڑ جائے، متعدد دفعہ، کئی بار جب یہ حادثہ پیش آئے گا تو ہم اس بات کی جستجو میں پڑ جائیں گے کہ کون ہے کہ جو ہم کو ہدیے پہ ہدیہ، گفٹ کے بعد گفٹ دیے چلا جا رہا ہے، یہ کون ہے جو ہم کو اتنی نعمتیں دے رہا ہے. یعنی کیا کریں گے؟ ہم اس جستجو میں پڑ جائیں گے کہ اس انسان کی معرفت کو حاصل کریں کہ کون ہے جو ہمارے دروازے پر روز ایک گفٹ رکھ کے چلا جاتا ہے. اسی طرح سے جب ہم اپنی زندگی میں دیکھ رہے ہیں کہ خدا نے ہم کو اتنی نعمتوں سے نوازا ہے، کہ قرآن کریم میں فرماتا ہے کہ اگر تم چاہو کہ اللہ کی نعمتوں کو جو اس نے تم کو عطا کی ہیں ان کو گنو اور ان کو شمار کرو، تو تم ایسا نہیں کر سکتے، اتنی لا تعداد نعمتیں دی ہیں. لہٰذا ہمارے اوپر واجب ہے کہ ہم خدا کا شکریہ ادا کریں اور اس نعمت دینے والے کا شکریہ ادا کریں. اور یہ شکریہ تب تک محقق نہیں ہو سکتا، تب تک ہم اس شکریہ کو ادا نہیں کر سکتے جب تک خدا کی معرفت کو حاصل نہ کریں. بس کیونکہ ہمارے اوپر شکریہ ادا کرنا واجب ہے اس ذات کا کہ جو ہم کو نعمتیں دے رہی ہے، لہٰذا شکریہ ادا کرنے سے پہلے ہمارا فریضہ یہ ہے کہ ہم اس کو پہچان لیں، اس کی معرفت کو حاصل کر لیں تاکہ ہم اس کا شکریہ ادا کر سکیں. تو یہ پہلی دلیل ہے کہ جو ہم کو یہ بتاتی ہے کہ خدا متعال کی معرفت کو حاصل کرنا ہم پر واجب ہے. وصلی اللہ علی محمد وآلہ الطاہرین.